नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किल और परेशानियों तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख़्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 20 ज़िलहज जुमेरात का दिन है और ज़िलहज की तीसरी जुमेरात है आज के दिन मैं आप लोगों के लिए सूरह कौसर और या अल्लाहु या मोहम्मद का मोजज़ाती अमल लेकर आई हूँ। और ये जो बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है, इस वजीफ़े को आप आज के दिन लाजमन पढ़िएगा। अगर जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ ले, अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना पढ़ सके तो इस वीडियो को फिर अपने पास सेव कर ले और जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले फ़ौरन इस वजीफ़े को पढ़िएगा। और पढ़ते ही अपने ऊपर, अपनी ज़िंदगी में रब्बे कायनात के देखिएगा कि रब्बे कायनात आप पर कैसे कैसे मोजज़े अता फ़रमाएगा, आपकी तमाम मुश्किलों को दूर कर देगा, तमाम परेशानियों को दूर कर देगा, आपकी हर नेक और जायज़ हाजत को कबूल व मंजूर अता फ़रमा देगा, आपकी ज़िंदगी को आसान फरमा देगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को आज के दिन किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी है, परेशानियाँ, मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। गैबी ख़जानों से रिज़्क़ लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, अच्छी जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। रब्बे कायनात आपकी गैबी ख़जानों से मदद अता फ़रमाएगा और आपका कर्ज़ उतर जाएगा इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर लें, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी आप लोगों ने लाजमन रखनी है। फिर इस वजीफ़े को पढ़िएगा। ये वजीफ़ा पढ़ते हुए आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा भी ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल तो कर रहे हैं, पता नहीं ये हमारी मुराद पूरी होगी या नहीं होगी। आपने सिर्फ मेहनत करनी है, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर हर फयाकुन हो जाता है। आपने सिर्फ अमल करना है और उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब्बे कायनात अपने हुक्म से आपके नसीब के बंद तालों को खोल देगा, आपके तकदीर के सितारों को चमका देगा, आपकी ज़िंदगी को आपके लिए आसान फरमा देगा, आपकी हर नेक और जायज़ हाजत को कबूल व मंजूर अता फरमा देगा इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।
اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے بات کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام ضرور لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ، سکون اور دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم وظیفے کے درمیان کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے آپ نے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا، خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ۔ پھر آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اپنے مقصد کی نیت کر لینی، جس بھی مقصد، جس بھی حاجت کے لیے آپ وظیفے کو کرنے لگے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے 1 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی، جو قرآن پاک کی سب سے چھوٹی، لاڈلی، ضدی صورت ہے اور دولت کا پاورفل مجرب وظیفہ عمل مانا جاتا ہے سورہ کوثر کے عمل کو۔ آپ نے سورہ کوثر کو اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، سورہ کوثر کو آپ نے 1 مرتبہ 1 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی اس کے جو رب کائنات کے اسم مبارک کا وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا کریمو، یا کریمو، یا کریمو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر جب 7 مرتبہ یا کریمو کا عمل پڑھ لیں تو پھر دوبارہ سے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو آپ نے پھر دوبارہ سے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد پھر آپ نے 1 مرتبہ سورہ کوثر اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، سورہ کوثر کو 1 مرتبہ 1 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے یا اللہ، اس کا عمل کرنا ہے، یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر جب یہ والا وظیفہ یا اللہ کا 11 ٹائم 11 مرتبہ پڑھ لے تو پھر دوبارہ سے آپ نے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کر 1 مرتبہ پھر دوبارہ سے سورہ کوثر اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، سورہ کوثر کو 1 مرتبہ دوبارہ سے پڑھنا۔ آپ پورے عمل میں 3 مرتبہ سورہ کوثر ہو گئی ہے۔ سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھنے کے بعد 1 ٹائم پڑھنے کے بعد اب آپ نے یا محمد کا عمل پڑھنا ہے، یا محمد،
یا محمد یا محمد یا محمد۔ اس کو آپ نے 41 مرتبہ 41 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے، پھر آپ نے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کے بعد آپ نے یا کریمو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے، پھر دوبارہ سے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد ایک مرتبہ دوبارہ سے سورہ کوثر پڑھنی ہے، پھر آپ نے یا اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے، پھر دوبارہ سے 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر ایک مرتبہ پڑھنی ہے، پھر آپ نے یا محمد، اس کو آپ نے 41 مرتبہ 41 ٹائم پڑھنا ہے، پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے عمل شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے 1 ٹائم۔ جب درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔